नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि जहांगीर तरीन के इमरान खान से एक ख़तरनाक इंतकाम का मामला क्या है। तहरीक इंसाफ के अंदर एक पूरा ग्रुप इमरान खान के ख़िलाफ़ कैसे खड़ा हुआ, इस ग्रुप के अरकान कौन कौन हैं, इस ग्रुप की एक खुफिया मुलाकात किससे हुई, इस ग्रुप को इस मुलाकात में क्या ख़ास हदायत जारी की गई, ये मुलाकात कहाँ हुई और कितनी देर जारी रही। जहांगीर तरीन का वो जहाज़ जो पीटीआई के लिए आज़ाद उम्मीदवार लाता था, अब वही जहाज़ क्या कर रहा है। क्या ये सब कुछ उस खुफिया यकीन दहानी पर हो रहा है जिसके बारे में मौलाना फजलुर रहमान ने दावा किया था। इस बारे में मरियम नवाज ने जो इशारे दिए हैं उसकी असल वजह क्या है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामला से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी जहांगीर तरीन और इमरान खान के खिलाफ एक बागी गिरोह का मामला क्या है। इस बागी ग्रुप की पुष्पनाही करने वाले दो किरदार असल में कौन हैं और मरियम नवाज ने क्या मानी खेज इशारे दिए हैं। आपको इस इशू के मुतल्लिक एक इंतहाई दिलचस्प वाकया सुनाते हैं। इसके अलावा आपको इसी इशू से जुड़े चंद दिलचस्प हकायक, कुछ अंदर की खबरें और उनकी हैरान कुन तफसीलात बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको एक ऐसा दिलचस्प और पुरअसरार वाकया सुनाते हैं जिससे आपको पता चलेगा कि इमरान खान और जहांगीर तरीन के दरमियान इख्तलाफ असल में किस वजह से शुरू हुआ। तो मामला यह है कि जहांगीर तरीन ने एक ख़ास किस्म की फ़ाइल वज़ीर आज़म ऑफिस भिजवाई थी। ये फ़ाइल जहांगीर तरीन ने एक ऐसे वक्त में भिजवाई जब वज़ीर आज़म इमरान खान ने उन्हें गैर रस्मी तौर पर बहुत ज़्यादा अख्तियारात दे रखे थे और वो अख्तियारात वज़ीर आज़म ने उन्हें पार्टी के लिए उनकी खिदमात और ज़राअत के शोबे में महारत की बुनियाद पर दिए थे। अब इस फाइल के मुतल्लिक एक अजीब और पुरअसरार मामला हुआ। वो मामला ये था कि ये जो फाइल जहांगीर खान तरीन ने भेजी, इसे वज़ीर आज़म ऑफिस में रोक लिया गया। जहांगीर तरीन के लिए ये एक बहुत हैरान कुन कदम था। इससे पहले जहांगीर तरीन जो भी फाइल वज़ीर आज़म ऑफिस भेजते उसे मंजूर कर लिया जाता, लेकिन उनकी ये जो फाइल थी, इस फाइल को रोक लिया गया। जहांगीर तरीन इस मामले पर बहुत जिद हुए और उसकी वजह यह थी कि वो वज़ीर आज़म के बहुत करीबी और बाएतमाद साथी थे। इसके अलावा उन्होंने पार्टी के लिए बहुत काम भी किया हुआ था। अब उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद हुआ ये कि जहांगीर तरीन ने ये मालूम करने की कोशिश की कि ये फाइल असल में कैसे रुकी और वो कौन शख्स है जिसने इस फाइल को रोका। उन्होंने ये मालूमात हासिल करने के लिए एक ख़ास तरीका इस्तेमाल किया। वो तरीका ये था कि उन्होंने तहरीक इंसाफ के अंदर अपने वज़रा की लॉबी को एक जिम्मेदारी सौंपी। वो जिम्मेदारी ये थी कि पता चलाया जाए कि ये फाइल किस मरहले में है और किसने इस फाइल को किस मरहले में किस वजह से रोका। अब वज़रा की इस लॉबी ने जब अपने तौर पर पता चलाया तो एक ऐसा इंकशाफ हुआ जिसने इन वज़रा को भी हैरान कर दिया। ये इंकशाफ जहांगीर तरीन पर भी बिजली बनकर गिरा और वो इंकशाफ ये था कि ये फाइल एक ताकतवर शख्सियत की जानिब से रुकवाई गई। जहांगीर तरीन को इस मामले पर बहुत गुस्सा आया और उन्होंने इस ताकतवर शख्सियत के खिलाफ एक मंसूबा बनाया। जहांगीर तरीन का वो मंसूबा ये था
کہ اس طاقتور شخصیت کو اس کے عہدے سے ہٹوایا جائے۔ اس معاملے پر پہلے تو جہانگیر ترین نے اپنا ہوم ورک پورا کیا، یعنی پی ٹی آئی کے اندر ان کے اعتماد کے جو وزراء تھے ان وزراء سے کہا کہ وہ اس طاقتور شخصیت کے خلاف عمران خان کے سامنے لابنگ کریں۔ اس طرح ان وزراء نے اس شخصیت کے خلاف کابینہ کے اندر بھی لابنگ شروع کر دی۔ دوسری جانب جہانگیر ترین نے خود بھی وزیر اعظم کو مشورہ دیا کہ اس طاقتور شخصیت کو اس کے عہدے سے ہٹا دیا جائے۔ جہانگیر ترین کو پورا یقین تھا کہ عمران خان ان کا یہ جو مشورہ ہے اس پر مرحلہ وار عمل کریں گے، لیکن ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ عمران خان نے جہانگیر ترین کا یہ مشورہ نظر انداز کر دیا۔ اب اس کے بعد جہانگیر ترین نے وزیر اعظم عمران خان کو ایک مرتبہ پھر قائل کرنے کی کوشش کی، ان سے اصرار کیا کہ اس شخصیت کو ہٹایا جائے، لیکن وزیر اعظم نے ان کی بات کو میرٹ پر ماننے سے انکار کر دیا۔ اب اسی دوران اس معاملے نے ایک ڈرامائی موڑ اختیار کر لیا، اور وہ موڑ یہ تھا کہ اس طاقتور شخصیت کو پتہ چل گیا کہ جہانگیر ترین نے انہیں ہٹوانے کا منصوبہ بنایا۔ اس شخصیت کو یہ بھی پتہ چل گیا کہ جہانگیر ترین نے اس شخصیت کے خلاف کس طرح کی لابنگ کروانے کی کوشش کی۔ یوں جہانگیر ترین اور اس طاقتور شخصیت کے درمیان شدید اختلافات پیدا ہو گئے۔ جہانگیر ترین اس شخصیت کو ہٹوانے میں اس لیے ناکام رہے کہ وزیر اعظم عمران خان اس شخصیت پر بہت زیادہ اعتماد کرتے ہیں۔ یہ شخصیت وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان ہیں۔ جہانگیر ترین نے کھلے عام یہ الزام لگایا کہ ان کے خلاف جو شوگر سکینڈل آیا اس سکینڈل کے ماسٹر مائنڈ مبینہ طور پر اعظم خان ہیں، اور اس پورے معاملے میں ایک اور کردار بھی ہے۔ جہانگیر ترین سمجھتے ہیں کہ ان کے خلاف شہزاد اکبر بھی ایک بہت بڑی سازش کا حصہ تھے۔ بہرحال واپس آتے ہیں کہ جہانگیر ترین کے وزیر اعظم عمران خان سے انتقام کا معاملہ کیا ہے، اور پی ٹی آئی کے اندر باغی گروپ کی پشت پناہی اصل میں کون کر رہا ہے۔ ایک تو آپ کو بتائیں کہ پی ٹی آئی کے اندر اسد عمر، شاہ محمود قریشی، علی زیدی، شہزاد اکبر اور پرویز خٹک نے جہانگیر ترین کا پتہ مکمل طور پر کاٹ دیا ہے۔ یہاں حیران کن بات یہ ہے کہ ایک معاون خصوصی ایسے بھی ہیں جو وزیر اعظم کے بہت قریب ہیں، اور جہانگیر ترین کو وزیر اعظم سے دور کرنے میں اس معاون خصوصی نے بھی کلیدی کردار ادا کیا، اور یہ جو معاون خصوصی ہیں انہوں نے اب خود کو وزیر اعظم کے لیے جہانگیر ترین کا ایک متبادل بنا لیا ہے۔ وزیر اعظم کے یہ معاون خصوصی زلفی بخاری ہیں۔ دوسری جانب فواد چودھری اور مراد سعید جیسے وزراء جو جہانگیر ترین کے حمایتی ہیں وہ اس وقت اس معاملے میں بے بس نظر آتے ہیں۔ اب اس پوری صورتحال میں پی ٹی آئی کے اندر جو باغی گروپ سامنے آیا ہے اس کے متعلق کچھ سنسنی خیز معلومات سامنے آئی ہیں۔ اس گروپ کی کچھ خفیہ ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں۔ یہ باغی ارکان اصل میں اس گروپ کا حصہ ہیں جنہیں جہانگیر ترین ہی پارٹی میں لائے تھے۔ ان ارکان کو جہانگیر ترین اپنے جہاز میں بھر بھر کر بنی گالا پہنچاتے رہے، اور اس کی تصاویر بھی سامنے آتی رہیں، اور پی ٹی آئی کے جو وزراء تھے وہ اس وقت بڑے فخر سے ان تصاویر کو شیئر بھی کرتے رہے۔ لیکن اب اس معاملے میں ایک اور نیا موڑ آیا ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اس وقت جو باغی ارکان ہیں جن کی تعداد 15 سے 25 کے قریب بتائی جا رہی ہے، ان میں سے اکثریت کا تعلق جنوبی پنجاب سے ہے۔ جنوبی پنجاب میں جہانگیر ترین کا بہت زیادہ سیاسی اثر و رسوخ ہے، اور اسی اثر و رسوخ کی بنیاد پر جنوبی پنجاب سے نون لیگ کا ایک بہت بڑا اور مؤثر دھڑا نون لیگ سے الگ ہو کر تحریک انصاف میں شامل ہو گیا تھا۔
اب اسی دھڑے کے اندر ایک دھڑے نے پی ٹی آئی کے اندر اپنا ایک الگ ناراض گروپ بنا لیا ہے۔ اس گروپ کے ایک لیڈر خواجہ داؤد سلیمانی کا تعلق ڈیرہ غازی خان سے ہے۔ باغی گروپ کے دوسرے لیڈر خرم لغاری کا تعلق مظفر گڑھ سے ہے۔ اب ان دونوں دھڑوں کا تعلق اصل میں جہانگیر ترین سے جوڑا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ ان کی اصل ڈوریاں جہانگیر ترین ہی ہلا رہے ہیں۔ اب یہاں انتہائی اہم بات یہ ہے کہ اگر جنوبی پنجاب سے قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے اراکین وفاق اور پنجاب میں حکومت سے الگ ہو جائیں تو پھر ان دونوں حکومتوں کا قائم رہنا انتہائی مشکل ہے، اور یہ جو دونوں باغی گروہ ہیں یہ اس وقت پی ڈی ایم سے بھی رابطے میں ہیں، اور پی ڈی ایم نے حکومت کا دھڑن تختہ کرنے کے لیے ان باغی ارکان کو استعمال کرنے کا منصوبہ بھی بنایا ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔